آفتاب نہ مہتاب کے جمال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے او بہت بلند ہے رتبہ ہر ایک مؤذن کا بہت بلند ہے رتبہ ہر ایک مؤذن کا مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے نہ آفتاب نہ مہتاب کے جمال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے او بہت بلند ہے رتبہ میں جزا بانو انصاری کو دعوت دے رہا ہوں کہ تشریف لائے اور نعت پاک پیش کرے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کل رات میری آنکھ یہ کہتے ہوئے روئی برما کے مسلمانوں کی آواز سنے کوئی آواز سنے کوئی آواز سنے کوئی دنیا کو جلی لاش کے منظر نہیں دکھتے مردہ ہوئے احساس کے منظر نہیں دکھتے ہتھیار لیے پھرتے ہیں اہنسا کے پجاری اور خون بھری لاش کے منظر نہیں دکھتے اب ساری مسیحاؤں کی غیرت کہاں کھوئی برما کے مسلمانوں کی آواز سنے کوئی آواز سنے کوئی آواز سنے کوئی کشتی ہے سمندر ہے کنارہ ہی نہیں ہے گھر پہ سارا سامان سہارا ہی نہیں ہے برما میں رہے اور کوئی ان کے علاوہ یہ بدھ کے چیلوں کو گوارا ہی نہیں ہے یہ بدھ کے چیلوں کو گوارا ہی نہیں ہے دنیا بھی ہے نامرد ہے چپ چاپ ہے سوئی برما کے مسلمانوں کی آواز سنے کوئی آواز سنے کوئی آواز سنے کوئی شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ